सामने को मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं सीएम हाउस पेशावर में मौजूद हूं। कल अली अमीन गंडापुर को हटाने के हवाले से इमरान खान का अडयाला जेल से मैसेज आता है और जो नया सीएम है वो सुहेल अफरीदी को लगाने का फैसला आता है। अब कल से लेके आज तक क्या चल रहा है, कितनी तकलीफ पहुंची है, कुछ स्टेटमेंट्स जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा और इसके अलावा मैं आपको सीएम हाउस का माहौल भी आपको दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ कि इस टाइम सीएम हाउस में क्या चल रहा है और इमरान खान क्या इरादा रखते हैं, इमरान खान क्या करने जा रहे हैं, ये भी आपको बताते हैं। पहले आपको बताते हैं अली अमीन गंडापुर के हवाले से कि इमरान खान का ये मैसेज आता है कि अली अमीन गंडापुर को हटा दिया जाए, वो रिजाइन दे दें और उनकी जगह जो नए सीएम होंगे वो सुहेल अफरीदी होंगे। ये खबर तो आप तमाम लोगों ने सुन ली होगी। लेकिन सुहेल अफरीदी को क्यों लगाया गया? सुहेल अफरीदी एक ऐसे नौजवान वर्कर हैं जो 2006-7 से आईएसएफ से ताल्लुक था और फिर एक मिडिल क्लास, मैं कहूंगा कि मिडिल क्लास से भी नीचे जो क्लास होती है, उस क्लास से ताल्लुक रखने वाले एक नौजवान थे। मेहनत की, कोशिश की, 2015 में कौंसलर का इलेक्शन लड़ा और 2025 में इमरान खान उसे वजीर आला बना देते हैं और फिर ये ताकत भी इमरान खान ही रखते हैं कि वो अडयाला जेल से बैठ के हुक्म देते हैं, सीएम चेंज हो जाता है, अडयाला जेल से बैठ के हुक्म देते हैं, तो अवाम निकल आती है। अडयाला जेल से बैठ के हुक्म देते हैं तो हर चीज बदल जाती है। अडयाला जेल से बैठ के एक ट्वीट करने का कहते हैं तो पूरे ट्विटर पे इमरान खान छा जाते हैं। बर्थडे आती है, इमरान खान छा जाते हैं। कोई भी ऐसा दिन आता है तो हर तरफ इमरान खान का जिक्र होता है। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि इमरान खान ने सिर्फ इतना कहा कि अब जो है वो सीएम सुहेल अफरीदी होगा तो सीएम चेंज हो गया। इतनी सी बात ही, इतना सा फिक्रा बोलते हैं और बाहर तमाम गेम चेंज हो जाती है। बाहर जो मुखालिफिन है उनको तकलीफ होती है। अब सुहेल अफरीदी के हवाले से बात करूं तो सुहेल अफरीदी को नामजद किया गया सीएम के लिए। जो स्टेटमेंट्स हैं अता तारर की या बाकी जो पेड सहाफ़ी हैं उनकी मैं आपको स्टेटमेंट्स तो बताता हूँ, लेकिन इस टाइम मैं सीएम हाउस में मौजूद हूँ और मैं आपको माहौल दिखाऊं तो आप देखें जहां नौजवानों की एक कसीर तादाद मौजूद है जो इस टाइम सीएम हाउस में मौजूद हैं। और फिर मैंने ये देखा, मैंने ये चीज नोट की कि सुहेल अफरीदी के सीएम बनने से जो नौजवानों में और जो स्पेशल तहरीके इंसाफ के कारकुनान में जो खुशी है वो बयान नहीं की जा सकती। मतलब तमाम लोग कबूल कर रहे हैं। सबसे जो अहम चीज होती है वो होती है कबूलियत। देखिए, मकबूलियत तो किसी की भी हो सकती है, मकबूल तो मैं अब क्या एग्जांपल दूं, मकबूल कोई भी हो सकता है, लेकिन कबूलियत सबसे अहम चीज होती है। अब सुहेल अफरीदी को तमाम तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, तमाम लोग, तमाम कारकुनान, एक आम इंसान कबूल कर रहा है क्योंकि वो भी उन्हीं लोगों में से एक नौजवान है। तो सुहेल अफरीदी, यहाँ मैंने कई लोगों से बात की, इस टाइम आपको सैकड़ों वर्कर्स जो हैं वो यहाँ नजर आ रहे हैं। अफरीदी कबीले से ताल्लुक रखने वाले काफी नौजवान यहाँ पहुंचे हैं और तमाम जो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं पेशावर के वो यहाँ पहुंचे हुए हैं। उनसे बात की तो वो इस फैसले से बहुत ही ज्यादा खुश हैं और वो कहते हैं कि हम इस फैसले को कबूल करते हैं, हम इमरान खान के इस फैसले को सराहते हैं। अब अली अमीन गंडापुर इस टाइम जो ये सीएम हाउस है इसके पीछे एक अहम मीटिंग जारी है जिसमें तमाम सूबाई असम्बली के जो मेम्बरान हैं तहरीक इंसाफ के, उनको मदऊ किया गया है। अब एक तासुर ये भी है, एक चीज ये भी सोची जा रही है कि तहरीक इंसाफ के एमपीएस बगावत ना कर जाए या उनको खरीद ना लिया जाए, लेकिन अभी तक इस टाइम मैं जहां पे मौजूद हूँ अभी तक की इतलात के मुताबिक तहरीक इंसाफ के पास उनके तमाम एमपीएस की तादाद जो है वो मुकम्मल है और तमाम एमपीएस मौजूद हैं। तमाम एमपीएस जो है वो सुहेल अफरीदी के साथ इजहार यकजहती करते हैं और कहते हैं कि हम आपको वोट देंगे। अब आपको पता है कि जैसे 26वीं आईनी तरमीम हुई तो इन्होंने खरीदने की कोशिश की, तमाम हरबे इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन इस टाइम तमाम हरबे जो है वो नाकाम होते नजर आ रहे हैं। अब अली अमीन गंडापुर ने तमाम एमपीएस को मदऊ किया है। अशाइया है अलवदाई अशाइया कि अली अमीन गंडापुर आज मैं ये कहूंगा कि आज आखिरी रात बतौर सीएम उनकी इस सीएम हाउस में है। सुबह वो इस सीएम हाउस को छोड़ देंगे और फिर वो जाएंगे अपने हलके में डेरा इस्माइल खान और फिर उसके बाद जो ही इस्तीफा कबूल होता है तो वोटिंग होगी और सुहेल अफरीदी 100% तहरीक इंसाफ की जानब से खैबर पख्तूनख्वा के सीएम बन जाएंगे। अब सुहेल अफरीदी की बात करूं, अब आपने पहले ये अता तारर की स्टेटमेंट सुने, वो कहते हैं कि अली अमीन से रंजस ये थी कि वो दहशत गर्दी की सहूलत कारी नहीं कर रहे थे। सुहेल अफरीदी दहशत गर्दों के हवाले से नरम गोशा रखते हैं, इश्तिहारी मुराद सईद का साथी है। अब एक चीज आप नोट कर लें कि मुखालफीन भी कह रहे हैं कि मुराद सईद का साथी है,
اور اس چیز سے بھی بہت ہی زیادہ تکلیف ہے کہ مراد سعید کا ساتھی ہے، یہ مراد سعید کا تیار کردہ نوجوان ہے، یہ مراد سعید کی ٹیم سے ہے، یہ آئی ایس ایف کا نوجوان ہے، یہ یوتھ ونگ کا نوجوان ہے، مراد سعید نے ٹرین کیا ہے، اور مراد سعید کا ساتھی ہونے کی وجہ سے بھی بہت ہی زیادہ تکلیف ہے تمام مخالفین کو۔ اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ ہرگز نہیں ہونے دیں گے۔ ایک بات کلیئر کر دوں کہ پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی اسلام آباد میں بنتی ہے، کابل میں نہیں، افغانستان میں نہیں۔ اب وہ جو کہہ رہے ہیں کہ سہیل افریدی نرم گوشہ رکھتے ہیں دہشت گردوں کے حوالے سے، بیسک سہیل افریدی کا تعلق ہی ایک ایسے علاقے سے ہے جسے ایجنسی کہا جاتا ہے، جسے خیبر ایجنسی کہا جاتا ہے، جو ایمرج ہوا تھا خیبر پختونخوا میں۔ سہیل افریدی کا تعلق اس علاقے سے ہے۔ اب سہیل افریدی کیونکہ قبائلی ایک نوجوان ہے، قبائل سے تعلق رکھنے والا ایک افریدی نوجوان ہے، تو وہ اپنے قبائل کے درد کو زیادہ سمجھتا ہے، وہ اپنے لوگوں کے درد کو زیادہ سمجھتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ کس طرح اس کے قبائل کے لوگ، کس طرح قبائل کے بچے امن کا نام لے کے انہیں مار دیا جاتا ہے، چیتھڑے اڑا دیے جاتے ہیں۔ تو سہیل افریدی کیونکہ وہ قبائل سے تعلق رکھنے والا نوجوان ہے، تو ان کو یہ تکلیف ہے کہ اب وہاں سے نوجوان اٹھ کے خیبر پختونخوا کے سی ایم بن گیا ہے، تو یہ تو کسی بھی طرح ہمارے ان ارادوں کو قبول نہیں کرے گا۔ تو اب عطا تارر ہو جائیں، اعظم نذیر تارر ہو جائیں، اس کے علاوہ ان کے جتنے پیڑ صحافی ہیں وہ اس ٹائم سہیل افریدی کے خلاف، ایون کہ میں دیکھ رہا تھا کچھ کہہ رہے ہیں کہ یہ افغانی ہے، مطلب افغانی ڈکلیئر کر رہے ہیں، اور کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا سمگلنگ کا کام ہے، کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے جو ہے وہ کتنے کروڑوں میں علیمہ خان، کتنے کروڑ علیمہ خان کو دیا، حالانکہ یہ 7 محلے کے گھر میں رہنے والا نوجوان ہے، 2015 میں کونسلر کا الیکشن لڑنے والا نوجوان ہے، اور آپ اس کی تصویر اٹھا کے دیکھ لیں، یہ نیچے زمین پہ بیٹھا ہوتا تھا اور عمران خان نے تربیت کی اور آج یہ نوجوان یہاں تک پہنچا ہے۔ تو جو عطا تارر کی تکلیف ہے وہ آپ اندازہ لگا لیں کس کی تکلیف ہوگی، اور کہہ رہے ہیں کہ علی امین سے رنجش یہ تھی کہ وہ دہشت گردی کی سہولت کاری نہیں کر رہے تھے۔ اب عمران خان کیا کہتے تھے ڈیلا دل سے؟ عمران خان ایک ہی پیغام دیتے تھے، امن امن امن۔ عمران خان کہتے تھے کہ خیبر پختونخوا کو آپریشن میں نہ دکھلا جائے، عمران خان کہتے تھے خیبر پختونخوا میں آپریشن نہیں ہونا چاہیے، عمران خان اس چیز کو روک رہے تھے، اور وہ اپنی ٹویٹ میں اس چیز کا کئی دفعہ ذکر کر چکے ہیں۔ سہیل افریدی اب آئے ہیں تو تمام تکالیف جو ہے وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس ٹائم جو ماحول ہے سی ایم ہاؤس کا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب ایک ایسا سی ایم آ رہا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ قابل بیان ہے، وہ ہم بیان نہیں کر سکتے وہ کیا کرے گا، اور پھر وہ ان کی سمجھ میں نہ آنے والا ہے۔ اب عمران خان کیا ارادہ رکھتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ جو اکتوبر نومبر یہ ماہ اتنے اہم ہوتے ہیں کسی بھی تحریک کے حوالے سے۔ اگر ہم لاسٹ ماہ کی بات کریں، لاسٹ ایئر کی بات کریں، لاسٹ ایئر میں 28 ستمبر کو پاکستان تحریک انصاف نے پنڈی کا ایک پروٹیسٹ رکھا تھا، تمام مارچ جو تھا وہ جا رہا تھا، کٹی پہاڑی سے واپس آیا، پھر 4 اکتوبر کو دوبارہ گیا، پھر 24 نومبر کو دوبارہ گیا، مطلب 2 ماہ میں تقریباً 3-4 دفعہ عمران خان نے اس قوم کو نکالا۔ تو یہ 2 ماہ ایک ایسے مہینے ہوتے ہیں جہاں موسم بھی نارمل ہوتا ہے، لوگ بھی نکل آتے ہیں، اور ایک عوام ایک کثیر تعداد میں نکل آتی ہے۔ اب گرمیاں ہوں تو گرمیوں میں سروائیو کرنا مشکل ہوتا ہے، سردیوں ہوں تو سردیوں میں بیٹھنا مشکل ہوتا ہے، تو یہ 2 ماہ کافی اہم مہینے ہوتے ہیں۔ اور آج عمران خان نے ایک اور اہم فیصلہ کیا۔ عمران خان نے آج جو پنجاب کی جتنی کمیٹیز ہیں ان کو استعفے دینے کا کہہ دیا۔ اس سے پہلے جو وفاق کی کمیٹیاں تھیں ان کو کہا گیا، آج پنجاب کی کمیٹیوں کو بھی کہہ دیا گیا۔ ان شارٹ کہ اب مزاحمت ہونے جا رہی ہے، اور مزاحمت کے لیے ایک مزاحمتی بندے کو، ایک مزاحمتی نوجوان کو چنا گیا ہے، کیونکہ اگر کردار دیکھا جائے 24 نومبر کا، 4 اکتوبر کا جلسوں کا، تو سہیل افریدی کا کردار 2007 سے لے کے آج تک صرف مزاحمت کا کردار ہے، اور کردار تو میں نہیں جانتا، لیکن مزاحمت ہمیشہ کی ہے، فرنٹ لائن پہ رہا ہے، سولجر بن کے رہا ہے۔ تو عمران خان نے اب اسے اپوائنٹ کر دیا ہے، تو عمران خان ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ ایک بڑی کال دینے جا رہے ہیں، اور اسی وجہ سے سہیل افریدی کو لگایا گیا ہے۔ اور جو عمران خان کی سوچ ہے، آپ اندازہ لگائیں عمران خان کی سوچ کا، کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں، حالانکہ سہیل افریدی نے پہلا الیکشن جو ہے وہ عمران خان جیل میں موجود تھے۔ اب آپ نے یہ بات کو ذرا غور کرنا ہے، عمران خان جیل میں موجود تھے، سہیل افریدی نے اپنی زندگی کا پہلا الیکشن صوبائی اسمبلی کا کنٹیسٹ کیا 8 فروری کو، اور عمران خان اس سے پچھلے سال 5 اگست کو جیل میں تھے، 5 اگست کو گرفتار ہوئے۔ اب 8 فروری سے لے کے آج کی تاریخ تک سہیل افریدی کا کیا کردار ہے؟ یقیناً عمران خان کو رپورٹ گئی ہے
یقیناً عمران خان کو پتہ چلا ہے، اس کے بعد عمران خان نے اپوائنٹ کیا ہے۔ تو اس کا واضح ثبوت اس چیز سے ملتا ہے کہ یہاں کوئی تقریب نہیں ہے، یہاں کوئی کال نہیں ہے، کوئی پیغام نہیں ہے، تو اتنی تعداد میں ورکرز پہنچے ہیں، ورکرز ہوش ہیں، اور اگر عمران خان دوبارہ کال دے دے تو ورکر نکلیں گے، ضرور نکلیں گے۔ تو اس ٹائم سی ایم ہاؤس میں یہ چل رہا ہے، باقی کیا ہوتا ہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، کیا چینجنگ آتی ہے، کون کہاں بیٹھتا ہے، کب حلف لیا جاتا ہے، تمام چیزیں آپ کو بتاتے رہیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔